بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پیور ہربل ٹپس کے پلیٹ فارم سے السلام علیکم دوستو۔ کھانسی ایک ایسا خوفناک مرض ہے کہ انفرادی طور پر ہی تکلیف دہ نہیں ہوتا بلکہ تمام اہل خانہ کو بے چین کر دیتا ہے۔ سردیاں شروع ہوتے ہی ہر دوسرا شخص کھانستا ہوا نظر آتا ہے۔ کھانسی سے بچاؤ کے لیے سب سے بہترین چیز پرہیز ہے۔ ٹھنڈی چیزوں سے پرہیز کریں اور جسم کو سردی سے بچائیں، اور اس کے ساتھ ساتھ آج کا بہترین سستا نسخہ بھی استعمال کریں جو خشک کھانسی کا بہترین اور سستا علاج ہے۔ دوستو، آدھا پاؤ سونف لے لیں، اس کے ساتھ 20 عدد چھوٹی الائچی، 20 عدد کالی مرچ، 50 گرام خسخاش اور 50 گرام مصری، ان سب چیزوں کو ملا کر باریک صفوف بنا لیں اور پھر اسے کسی صاف ستھرے خشک برتن میں محفوظ کر کے رکھ لیں، اور پھر صبح، دوپہر، شام 1 چمچ گرم دودھ کے ساتھ استعمال کریں۔ یہاں یہ بھی بتاتا چلوں کہ گرم دودھ میں حسب ضرورت شہد ضرور ملانا ہے۔ پھر اس کے ساتھ یہ صفوف لینا ہے۔ یہ صفوف کھانسی کے ساتھ ساتھ نزلہ زکام کے لیے بھی زبردست چیز ہے۔ دوستو، اس امید کے ساتھ کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، اس کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔